तमाम हाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जो लोग बाहर हैं उनको अंदर बुला दें, है ना। महफिल मेरे ख्याल से आखिरी वक्त पे है ना। हम जो जमा होने का मकसद अल्लाह उसके रसूल की बारगाह में हमारा पूरा हो जाए। आज उस पाक हस्ती की विलादत है जिनके बारे में मैं फिर तफसील से बताऊंगा, मतलब अपने तरीके से बताऊंगा। जमा होना हमारा मकसद जो था, अल्लाह हमारे मकसद को कबूल करे, हमारे बैठने सुनने सुनाने सबको कबूल करे। एक बार बावजूद बुलंद नबी और आले नबी पे दुरूद शरीफ पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अभी आप लोग सब गवाह हो, कुछ हुआ और होकर गया, और हम लोग तो नहीं आ पाए थे, मगर टाइगर शाहुल हमीद कादरी और मुफ्ती मुशर्रफ मदारी साहब बखूबी उस चीज़ को लोगों ने उसको फेस किया जो हुआ। तो मुझे उस मंजर कशी पे अशार बोलता हूँ कि, और आप लोग मेरे ख्याल से सब ध्यान नहीं रखें, क्योंकि अब मेरे ख्याल से इसके बाद कोई मुकर्रिर नहीं है ना। और जो लोग आने थे आ गए, क्योंकि मेरे अहले बैत पर वही आते हैं जिन्हें बुलाते हैं, उनकी महफिल वही सजाते हैं जिन्हें वो पसंद करते हैं। जिससे आले नबी पसंद नहीं करते उनकी महफिल में नहीं है। तो इसमें कोई सोचने की बात नहीं है। और अल्हम्दुलिल्लाह क्या अल्लाह से लगता है कि हम तादाद वाले नहीं हैं, तादाद वाले, हाँ हम लोग क्वांटिटी वाले नहीं, क्वालिटी वाले लोग। तो सारी क्वालिटी है जो मैं अल्हम्दुलिल्लाह, है ना, ये टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और दूसरी चीज ये है ना कि अली अली वही करता है। अभी मुफ्ती साहब ने बताया, फिर बच्चे ने मुझे बताया कि इनकी माएँ पाक होती हैं। अच्छा एक बात याद रखना कि जो कलमा पढ़ा लिखा नहीं है वो भी अगर अली अली कर रहा है, उसके लिए क्या? पंजाबी भी अली अली करता है, हिंदू भी अली अली करता है, मारवाड़ी भी अली अली करता है, गुजराती भी अली अली करता है, उसके लिए क्या? अली अगर एक धर्म का हो तो बताओ ना। कुरान में भी अगर अली है तो बाइबल में अली, दुनिया की हर जात की हर धर्म हर किताब में अली। तो जहाँ अली मौजूद है वहाँ उसके बच्चे मौजूद। अल्लाह के नबी ने फरमाया अव्वलना मोहम्मद, औसतना मोहम्मद, आखिरना मोहम्मद। मैं मोहम्मद, मेरा अली मोहम्मद, उसकी आल मोहम्मद, और आखिरी आने वाला इमाम भी मोहम्मद, है ना। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब महफिल जो है वो अल्लाह ने चाहा मुकम्मल हो जाएगी। तो उसके बाद जो हमारा मकसद है वो हम पूरा करेंगे इंशाल्लाह। तो एक अशार है फिलहाल कि ए दुश्मने दी ए नमक खार यजीदों, ए दुश्मने दी ए नमक खार यजीदों, ए दुश्मने दी ए नमक खार यजीदों। तूफान कभी डरते नहीं कागज के नाव से, तूफान कभी डरते नहीं कागज के नाव से। हमसे अगर लड़ना है तो आओ सरे मैदान, हमसे अगर लड़ना है तो आओ सरे मैदान। हम सर पे कफन बांध के निकले अपने मकान से, हम सर पे कफन बांध के निकले हैं अपने मकान से। अल्हम्दुलिल्लाह कोई डरा नहीं सकता हमको, ना मारने की धमकी से, ना काटने की धमकी से। अल्हम्दुलिल्लाह हमने करबला से खून दिया है और मैशर तक खून देना है। हम तो खूनों से डरते भी नहीं। और ये दुनिया गवाह है कि जितने मौजबान अहले बैत हैं, अली वाले हैं, हुसैन वाले हैं, उनकी कब्रें शहादतों से चमक रही हैं। जाके पता लगा तो हमारी जो कब्रें हैं ना आका हुसैन, उनके औलादों के लिए शहादत के लिए हमेशा जाकर पता लगाओ। पूरी दुनिया में अगर सबसे ज्यादा किसी के नाम पे जान दी गई तो हुसैन के नाम पे जान दी गई, ये आप पता लगाइए। तो हुसैन वाले को डराना आसान नहीं है। अगर हम 72 लिए तो 72,000 के बारे में बात समझना है। एक हमारे मुफ्ती ने तुम्हारे सारे मुफ्तियों का मुकाबला कर दिया, समझ में। अल्हम्दुलिल्लाह अभी तो एक मुफ्ती है, अब जब एक मुफ्ती हमारे निकलेंगे जब क्या होगा देखते जाओ इंशाल्लाह। तो मुद्दा था आका सल्लल्लाहु की विलादत का। और पहली बात तो हसन पाक की जात के आपको एक आयत छोटी सी पढ़ता हूँ मैं, तो जाहिर सी बात है पूरी दुनिया जानती है, है ना, उस पर तंज भी है
इन्ना आतना कल कौसर फसल रब्बी का वंहर इन्ना शानिया का। जब मेरे महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का के कुफारों ने ये कहा कि मोहम्मद तेरे जाने के बाद तेरा दिन खत्म हो जाएगा, अब और यहाँ रखो सब लोग, तेरे जाने के बाद तेरा दिन खत्म हो जाएगा, खत्म। क्योंकि अगर आप चले गए, ऐ मोहम्मद तुम चले गए, तो आप कौन बचता है? कोई नहीं बचता। अल्लाह के नबी के ऊपर ये तोहमत बड़ी गिरा कर दी। अल्लाह के नबी ने जब दुआ की कि अल्लाह मेरे बच्चे थे तूने ले लिया, अब क्या? खुदा की कसम ये पूरी दुनिया का मैसेज है आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। करोड़ों सहाबा, लाखों सहाबा मौजूद थे जो अहले बैत के चक्कर में सहाबा को ऊपर ला रहे हैं। वो सुन लो इस आयत करीमा का मकसद क्या है। मौजूद तो सब थे, मगर फिर भी यहूद और नसारा क्या कह रहे थे कि तुम्हारे बाद तुम्हारा दीन खत्म हो जाएगा, तुम्हारा दीन खत्म हो जाएगा। मगर जब आका हसन अलैहिस्सलाम की विलादत हुई है 15 रमजान, जो आज का दिन है, कहीं 5 रमजान का भी जिक्र है, कहीं 15 का। मुसलमानों का तो एक चीज है, मगर 15 रमजान ज्यादातर। जब अल्लाह के नबी को मस्जिद नबी में यह खबर की गई कि आपके घर बेटा पैदा हुआ है, यानी मां फातिमा सलामुल्लाह अलैहा के घर में बेटा पैदा हुआ है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद से निकले और मां फातिमा के घर की तरफ दौड़ते हुए गए। एक साहबी रसूल ने रोका, या रसूलल्लाह मेरे माँ बाप पे कुर्बान, इतनी जल्दी चलते हुए जिंदगी में आज तक आपको नहीं देखा। सरकार क्या मामला, आप इतना स्पीड जा रहे हो? अल्लाह के नबी ने कहा हट जाओ, इतनी जल्दी तो मूसा भी बैतुल्लाह से मिलने नहीं जाता जितनी जल्दी मैं जा रहा हूँ। बोले क्यों? बोले आज वो पैदा हो गया जिसने मुझ पर जो तोहमतें थी यहूद और नसारा की वो मिल गया। आज मेरा वारिस पैदा हो गया, आज मेरे दीन को समझने वाला पैदा हो गया। जब अल्लाह के नबी मां फातिमा सलामुल्लाह अलैहा के घर पहुंचे और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा कि लाओ मेरे पास, तो दाई ने कहा कि बच्चे को साफ करके दिया आपके बारगाह में रखा जाएगा सरकार। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि वो बढ़िया, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जिसको खुदा पाक करके पैदा करे तू पाक करके मेरे हाथ में देगी, ला मेरे बच्चे को मेरे पास। और सुनो, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई, वक्त नमाज हुआ, मां फातिमा सलामुल्लाह अलैहा मुसल्ले पे खड़ी हुई, मां फातिमा सलामुल्लाह अलैहा मुसल्ले पे खड़ी हो गई। याद रखो मेरे प्यारो, नूर का बशर से क्या लेना देना, खाक का नूर से क्या लेना देना, तुम किसको किससे मिला रहे हो? नमाज में जो है वो आले मोहम्मद है, जो नमाज पढ़ रहे हैं, कैसे तुम मिला दो? बिना हसन, बिना हुसैन के, बिना मौला अली के, बिना मां फातिमा के नमाज नहीं होती। जब तक आप दरूद न पढ़ो नमाज मुकम्मल होगी नहीं। अब चाहे कोई कितना बड़ा साहबी हो, चाहे कोई कितना बड़ा ताबी हो, तबे ताबई हो, औली अल्लाह हो, कोई भी हो, नमाज में उस पे दरूद नहीं, मगर आले नबी पे दरूद है। तो जिस पे पढ़ा जा रहा है वो अफजल के पढ़ने वाला अफजल? कौन अफजल? जिस पे पढ़ा जाता है वो हमेशा अफजल रहा है। और अल्हम्दुलिल्लाह हम हुसैनी सुन्नी हैं। ये दिमाग से एक बात निकाल दी जाए लोगों की कि लोग शियाओं की तरफ रगबत करते हैं कि बाबा जान शिया है क्या, फलाना है क्या, बाबा जान के मानने वाले शिया है क्या? कोई शिया वो नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे सीने खोल के चेक कर लो, कहीं भी शर्त का निशान नहीं। हम काटने वाले नहीं हैं अपने आप को, यजीदियों को काटने वाले समझे। बात समझ में आई? और याद रखना, मैं उस शिया पे भी लानत करता हूँ, सुन्नी पे भी लानत करता हूँ, दोनों पे लानत। उस शिया पे भी लानत जिसने वक्त पे अहले बैत को छोड़कर चले गए, और उस सुन्नी पे लानत जो अहले बैत के दुश्मनों के साथ रास्ते खड़ा है। उस सुन्नी पे भी लानत है जो अहले बैत के दुश्मनों के साथ खड़ा है, और उस शिया पे लानत है जो अहले बैत अलैहिस्सलाम को छोड़कर चले। हम तो वो हुसैनी हैं जो करबला में आका हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ शहीद हुए।
نہ دروازے بند کرنے والے تھے، نہ آقا حسین کو شہید کرنے والے تھے. ہم تو ساتھ میں شہید ہونے والے لوگوں کے. یہ دماغوں سے نکال دینا. مجھ کو خبر آئی، مجھ تک یہ بات پہنچی کہ اشرف مسجد کے آجو باجو کے لوگوں کے دماغ میں بات ہے کہ بابا جان شیعوں کے ساتھ ہے یا شیعہ ہیں. تو اللہ اس کا رسول جانتا ہے. غریب نواز شیعہ ہے تو بابا جان شیعہ، غوث پاک شیعہ ہے تو بابا جان شیعہ، وارث پاک شیعہ ہے تو بابا جان شیعہ، نظام الدین اولیاء شیعہ ہے تو بابا جان شیعہ، مکتوم اشرف شیعہ ہے تو بابا جان شیعہ، اولیاء اللہ اگر شیعہ ہے تو بابا جان شیعہ. کیونکہ کوئی بھی شیعہ اولیاء اللہ کا ماننے والا نہیں. 12 امام 14 معصومی تک. مگر ہم حسینی سنی تمام اولیاء اللہ کا احترام کرتے ہیں، کرتے تھے، کرتے رہے. کیونکہ ہم حسینی سنی، نہ معاویائی سنی ہے، نہ دشمن اہل بیت والے شیعہ ہیں. ہم حسینی سنی تھے ہیں اور رہیں گے انشاءاللہ. ہمارے اوپر کوئی لیبل کی ضرورت نہیں کہ ہم شیعہ کی سنی ہیں. ہم کل بھی غریب نماز کے تھے، آج بھی غریب نماز کے ہیں، قیامت تک غریب نماز کے رہیں گے. اچھا دوسری چیز بڑی سمجھنے والی ایک بات ہے. سرکار غوث پاک کا قول ہے کہ جب تک میرا چاہنے والا ہے کہ جنت میں نہیں چلے گا، میں جنت میں قدم ہے نا. قول غریب نواز سرکار فرماتے ہیں جو چشتی بہشتی نہیں ہو جائے گا جب تک جنت نہیں جائے گا. غوث پاک کا ماننے والا جب تک جنت نہ ہو جائے غوث پاک جنت میں نہیں جائیں گے. غریب نواز کا ماننے والا جب تک جنت میں نہ چلے جائے غریب نواز جنت میں نہیں جائیں گے. حق کوئی، حق کوئی، حق کوئی، حق کوئی. کتنا پیارا گلستان ہے، ہر رنگ کے پھول. کتنا پیارا مطلب ہے نا، چمن کتنا پیارا ہے نا. ہر رنگ کے پھول ہے، قادری بھی ہے، چشتی بھی ہے، مداری بھی ہے، وارسی بھی ہے نا، کلندری بھی ہے، سب ہے الحمدللہ ہے نا. اچھا ایک بات یاد رکھو پہلی بات کو کہ افواہوں پہ دھیان کبھی نہیں دیں. امام جعفر صادق علیہ السلام کے بارے میں ایک آدمی آیا تو اللہ سے صاحب کی دعائی کر رہا ہے. سرکار نے فرمایا ٹھیک ہے اس نے کیا مگر تم نے گھنٹے میں سینے میں مار دیا. نہ چغل غور اچھا، نہ چغلی سننے والا اچھا. جب تک اپنے کان سے نہیں سن لو، آنکھوں سے نہیں دیکھ لو، جب تک کسی کی بات پہ یقین مت کرو، مت کرو. اس کی وجہ کیا معلوم ہے؟ شیعہ قرآن کھولو، شیعہ نے ابراہیم کا ذکر ہے کہ نہیں پوچھ لو. ابراہیم کے شیعوں کا ذکر ہے کہ نہیں؟ شیعہ کے معنی چاہنے والے، محبت کرنے والے. اصل میں کیا ہوتا ہے معلومات نہیں اپنے لوگوں کو. شیعہ ارے وہ شیعہ الگ، قرآن جن شیعہ کی بات کر رہا ہو الگ. شیعہ کے معنی چاہنے والے نہیں، قرآن میں ذکر ہے ابراہیم کے شیعہ. تو ہم لوگوں کو کیا ہوتا ہے معلومات نہیں ہوتی ہے، ہلکا کوئی ہم لوگوں کو بول دیا بس بات پکی ہو گئی. ایسا نہیں کرنا چاہیے، بس سمجھیں. اور آپ لوگوں کی جانکاری کے لیے ایک بات بتا دوں کہ اولیاء اللہ کو ماننے والا شیعہ نہیں ہو سکتا. یاد رکھنا ایک چیز. دوسری چیز یہ ہے نا کہ ہم ہائے حسین والے نہیں، ہائے حسین والے یا حسین والے. ہم ہائے حسین والے نہیں ہیں، ہم یا حسین والے ہیں. کون سے ہیں؟ یا حسین والے. وہ ہائے حسین والے، ہم یا حسین والے. فرق تو دیکھو، فرق تو دیکھو کیا ہے. ہائے دبی ہوئی بات ہے، یا اٹھی ہوئی بات ہے. یزید مر گیا، حسین پاک ہے، فرق ہے نا. تو جو ہے ہم ان کے ساتھ کھڑے. اب رہے گا مسئلہ آقا حسن کی ولادت کا دن ہے تو حسن پاک کے تعلق سے ایک بات سمجھ لو، اور یہ سمجھنے والی بات ہے جو ہو بہو رسول اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جیسے جو آقا حسین علیہ السلام کے 14 سال امام رہے. اچھا بڑی بات یہ ہے کہ امام کے لقب سے سب سے جو مشہور ذات ہے میرے حسین پاک کی ذات ہے نا. جیسے امام کا نام آتا ہے آقا حسین کا نام آتا ہے، مگر آقا حسین کی ذات 14 سال جن کے پیچھے نماز پڑھی امامت میں وہ آقا حسن علیہ السلام کی ذات. اچھا دوسری چیز یہ ہے کہ
دنیا میں جتنے بھی بہادری کے قصے سنائے جاتے ہیں، مولا علی علیہ السلام کی فضیلت یہ ہے کہ خدا کے شیر واحد. اچھا چوری کرنے والے یہ بھی چوری کر لیتے، بھائی کرنے والے کر سکتے تھے. نادی علی کی چوری ہو گئی، نادی علی کی پولیس میں نادی علی بنی ہے نا. اس کے بعد جو آیت مولا علی کے لیے اتری تو آج پاکستان میں ایک مکاری ہے، اس نے معاویہ کی جو آیت سنا دی کہ ایسے ایسے معاویہ ایسے رسول اللہ کے ساتھ ایسے، تو اس نے وہ آیت بتا دیا. تو میرا کیا مطلب جو رسول اللہ نے حدیث مولا علی علیہ السلام کے لیے رکھی تھی وہ تم دوسرے کے اوپر ڈال ڈال کے سنا رہے ہو، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اچھا خدا کا شعر ہونا اس کا کوئی بدلتا ہی نہیں سکتا ہے نا. اللہ نے ایسا لقب دے دیا مولا علی علیہ السلام کو کہ اس کا کوئی تم اب کیا تو پھر چوہا بنا ہو جائے گا، گیرا بنو. شعر کو کوئی ہو نہیں سکتا. شعر خدا میں بولا جائے تو صرف ذہن میں ایک ہی نام آ جاتا مولا علی کا. شعر خدا بولے تو مولا علی کی ساتھ سامنے آ جاتی ہے. اب اس مولا علی علیہ السلام نے اپنے لیے جس سے مانگا اس کا نام ہے عباس علمدار. کیا نام ہے؟ عباس علمدار. عباس علمدار دعا ہے مولا علی علیہ السلام. مولا نے جب دعا کی تو عباس بھیجے. اچھا طاقت یہ ضروری نہیں ہے کہ کربلا میں مولا عباس کو تلوار نہیں ملی تو طاقت کا پتہ نہیں. عباس وہ ذات ہے جو گھوڑے پہ نا ایک پیر رکھتے تھے دوسرا پیر گھوڑے پہ کھڑا ہوتا تھا، اتنے لمبے چوڑے. تیسری چیز یہ نا آپ جنگ جمل جنگ صفین تھوڑی سی پڑھ لو، تھوڑی سی سمجھ لو، اس میں مولا عباس کا کردار پڑھ لو. اب جو خدا کا شعر وہ علی، جو علی کا شعر وہ عباس. میں جو بتانے جا رہا ہوں بات سمجھ لو. جو خدا کا شعر وہ علی اور جو علی کا شعر وہ عباس. عباس سے پوچھا گیا تیرا استاد کون ہے؟ تجھ کو تلوار چلانا، جنگ کرنا، لڑنا یہ کس نے سکھایا؟ خدا کی قسم مولا عباس نے ڈنکے کی چوٹ پہ فرمایا میرا استاد امام حسن علیہ السلام. کون ہے؟ امام حسن علیہ السلام. امام حسن علیہ السلام کا جو شاگرد ہے اس کا نام عباس علمدار. تو جو شاگرد ایسا ہوگا تو استاد کیسے ہوگا؟ کیا ہوتا ہے؟ تاریخ ہمارے سامنے نہیں ہے، اہل بیت کی پہلو ہمارے سامنے پوری نہیں. حق عباس یا عباس، حق عباس یا عباس، حق سکینہ یا عباس. ان کی جو پہلو نا ہمارے سامنے نہیں پوری. خالی درد بھری کہانی بتائی جاتی. ماں فاطمہ گھر میں کھانے کو نہیں تھا، آپ روزے سے تھی، پھر یہ تھا یہ تھا. مطلب جتنی درد بھری پہلو باتیں ہیں مولوی وہی بیان کرتا، چاہے اپنا مولوی چاہے بلائے ہو. مگر حقیقت میں جو ان کے فضائل ہیں وہ کون بتائے؟ ہاں حقیقت کے فضائل کون بتائے؟ وہ گھرانہ کون سا ہے؟ پنجتن پاک کون ہے؟ مولا حسن علیہ السلام کی ذات کیا ہے؟ یہ سمجھ لو ایک چیز جس کے دادا ابو طالب، جس کے دادا، جس کی دادی فاطمہ بنت اسد، جس کے نانا رسول اللہ، جس کی نانی ماں خدیجہ سلام اللہ علیہا. یہ نسبتیں دیکھو، یہ گھر دیکھو. اب جس کے بابا علی، بیٹا علی کا، اچھا ماں دیکھو فاطمہ. تمام جنتی عورتوں کی سردار ماں فاطمہ، اور ہر بچے کی جنت اس کی ماں کے قدموں میں. اچھا بیٹا بھی جنت کا سردار اور ماں بھی جنت کی سردار. یہ معاملہ ہے. جس کے بھائی حسین، بھائی حسین. اچھا یہ پنجتن پاک کی جو ذات ہے نا، آپ ایک پہلو کسی کا بھی اگر اٹھاؤ گے، اگر آپ کو مولا علی سمجھنا ہے تو آپ کو پانچوں سمجھنا پڑے گا. ابھی انہوں نے ایک آیت پڑھی تھی، اس پہ جو جملہ استعمال کیا تھا محبت کا، کہ جو ان سے محبت نہیں کرتا. اصل میں محبت نہیں، محبت ہے. وہ محبت نہیں ہے، محبت ہے. محبت چھوٹی چیز ہے. محبت کے معنی ہے میں شوہر میں سے محبت کرتا ہوں، اگر جدا ہو گیا تو نہ میری طبیعت خراب نہ ان کی طبیعت خراب. یہ محبت ہے. کیونکہ محبت میں جدائی برداشت ہو جاتی ہے، محبت میں جدائی برداشت نہیں ہے. اگر عاشق کو نہ دیکھو تو آدمی مر جاتا ہے. جیسے پانی مچھلی میں ہے، پانی میں مچھلی ہے تو وہ پانی سے پیار کرتی ہے،
مگر حقیقت میں دیکھا جائے تو پانی اور مچھلی کا محبت کا رشتہ ہے. اگر اس کو پانی سے نکال دو تو مر جائے گی. کیا ہوگی؟ جس کے بنا نہ رہ پاؤ وہ محبت ہے, جس کے بنا رہ لو وہ محبت ہے. ہمارے لیے تو افضل بات یہ ہے کہ اہل بیت سے محبت ہونی چاہیے کہ ہم ان کے بنا نہیں رہتے, ان کا ذکر کیے بنا نہیں رہ سکے. صبح شام ان کا ذکر, اٹھتے بیٹھتے ان کا ذکر, اگر ان کا ذکر نہ ہو تو بھی زندگی بیکار. ایک بات یہ سمجھو, اللہ کے نبی نے فرمایا ذکر علی عبادت, علی کا ذکر کرنا کیا ہے نا, حدیث کی نہیں ہے نا, ہے نا ذکر علی عبادت ہے نا, حدیث ہے نہیں. تو اصل میں عالم لوگ بیٹھے ہیں نا, پوچھنا ضروری. اب علی کا ذکر کرنا کیا ہے؟ اچھا باپ کا ذکر عبادت ہے تو بچے کا نہیں ہے کیا؟ بچے کا نہیں ہے. ایک گھر لے لیے شاہول حمید نے, گھر پہ بورڈ لگا دیے شاہول حمید قادری, بچے کا نام ہے شاہول حمید قادری. باپ فخر سے بولے گا میرا گھر ہے تو بچہ کیا بولے گا؟ میرا نہیں ہے. بچہ کیا بولے گا؟ ارے باپ سے زیادہ فخر کرو, بچہ کرے گا یہ میرا گھر ہے. کیوں؟ کیونکہ اوپر باپ کا جو نام لکھا ہے اس کا بیٹا صابر ہے. جب مولا علی کا ذکر کرنا عبادت ہے تو حسن علیہ السلام کا ذکر کرنا عبادت کیوں نہیں؟ حسین علیہ السلام کا ذکر کرنا عبادت کیوں نہیں؟ 12 اماموں کا ذکر کرنا عبادت کیوں نہیں؟ غوث پاک کا ذکر کرنا عبادت کیوں نہیں؟ غریب نواز کا ذکر کرنا عبادت کیوں نہیں؟ وارث پاک کا ذکر کرنا عبادت کیوں نہیں؟ علی کا ذکر عبادت ہے. اگر علی کا ذکر عبادت ہے تو اس کے بچوں کا بھی ذکر عبادت ہے, اور معیشت تک ہے, قیامت تک ہے کہ نہیں؟ تو مولا والا بن کر رہو کہ جن کا نام لوگو تو عبادت میں شمار ہوگا. علی علی کرو گے تو عبادت ہے, حسن حسن کرو گے تو عبادت ہے, حسین حسین کرو گے تو عبادت ہے, یا غوث کرو گے تو عبادت ہے, یا معین کرو گے تو عبادت. کیونکہ علی کے گھر کا گھر مولا, علی کے گھر کا گھر مولا. سمجھے؟ تو خدا کی قسم ہم نصیب والے ہیں کہ بزم آقاسم سجائے, اس میں شامل ہوئے, اس کو سمجھے, اس کو سنے. آپ لوگ یہاں بیٹھے اپنا قیمتی وقت نکال کر آئے, اگر ایک لمحہ بھی اللہ نے قبول کر لیا تو بیٹا ہماری فکر مت کرو. ہمارے پر الحمدللہ فتوے بہت حیثیت کی, ہم کو ڈرو نہیں لگتا. حاجی ہیں, کافر ہیں, منافق ہیں, جاننا نہیں ہم کو, مگر ذکر علی نہیں چھوڑیں. ذکر علی جسے علی ولی کی صدا پسند نہیں, ایسے لوگ ہمیں ذرا پسند نہیں. ضرورت نہیں ہے ایسے لوگوں کی ہم کو. کوشش تو بہت کی گئی ہر دور میں, لیکن کوجے کے مقدر میں سمندر نہیں آیا. یہ دنیا کیا سمجھ پائے گی مولا علی کو؟ دنیا کی سمجھ میں تو کلندر نہیں آیا. ابھی لوگ اس میں پھنسے ہوئے کہ ہم لوگ کون. تو اللہ کی قسم علی علی کرو, حسین حسین کرو, اس سے بہتر کوئی عبادت نہیں ہے, اس سے بہتر کوئی ذکر نہیں ہے. اچھا خدا خود ذکر کروا رہا ہے, پڑھو درود نبی پر, والے نبی پر. اللہ کروا, اللہ خود کہہ رہا ہے میرے نبی پہ درود پڑھو, اس کے اولاد پہ درود پڑھو. آج نبی کے اولادوں پہ درود پڑھنے کا دن ہے, ولادت کا دن ہے. نمازوں کا حساب ہے, روزوں کا حساب ہے, زکات کا حساب ہے, حج کا حساب ہے. اللہ کے جو فرض ہم پہ فرض ہے 5 چیزیں, اس کا حساب ہے. علی علی کرو بے حساب, حسین حسین کرو بے حساب ہے, حسن حسن کرو بے حساب. اور یہ قبولیت کے معاملے سے ہے نا, انشاءاللہ ہے نا. آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا دن جو تھا, یہ بتانے کے لیے بہت ضروری تھا آپ لوگوں کو کہ 15 رمضان محفل میں نے جس حساب سے سوچا تھا, اللہ نے چاہا اگلے سال اس سے بہتر محفل ہو, ہے نا. میں جو سوچ کر آیا تھا معاملات نہیں ہوئے, اور اللہ نے چاہا اس سے بہتر محفل سجے گی, اس سے بہتر اگلے سال 15 رمضان کھل کر منایا جائے گا انشاءاللہ. آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت 15 رمضان اپنے گھر میں جا کے بتاؤ. ہم کو اہل بیت کی ذکر نہیں معلوم, نہ ولادت نہ شہادت. جب معلوم کرے تو اپنے گھروں میں بتاؤ کہ لوگوں کو پتہ چلے. مولا علیہ السلام کی شہادت ہو گئی 31 رمضان مولا علی علیہ السلام کی شہادت کا دن ہے, اور اسی مسجد میں انشاءاللہ پروگرام رکھا. میں بہت کچھ سوچ کر آیا تھا بولنے کے لیے, میرے دل میں تھا بہت کچھ بیان کرنا, اور ماحول دیکھا تو بس اتنا. میں میرے خیال سے آپ لوگ اتنا تو لے کر اٹھو گئی کہ پنجتن پاک کا ذکر کرنا عبادت ہے, علی علی کرنا, حسن حسن کرنا, حسین حسین کرنا, اماموں کا ذکر, بس مولا والے ہو جاؤ اللہ کے بس, ملا کے مت بنو.
किसी से कोई झगड़ा नहीं है जाति। जो लोगों को गुमराह किया गया है ना, हमारा मकसद ये है कि उनको वहां से निकाल के हक बताए। देखो आज दीन पे मुल्ला गालिब है और सब दीन मौला का। ये जो शहादतें दी आका हुसैन ने दी, उनके औलादों ने दी, और उन्हीं का दिन नहीं पता रहेगा तो कैसा चले, है ना। हमको मौला वाला बनना है, मुल्ला वाला नहीं बनना, बस यही मकसद था, है ना। अल्लाह ताला आप सबको सुनने सुनाने को कबूल करे, है ना। मुझसे बोलने में जो थोड़ी बहुत लक्ष्य गलतियां हुई मौला माफ करें। पहले मैं सबके तो पहले हम सबको मौला अपने बारे में कबूल करें। चलो अस्सलाम वालेकुम। हाँ